مسلمانس علمی دینی مجلس آکو بازرس اندر نہ دینی مجلس اندر یہ معیار آمد بنانا چاہیے ونانو سے سوچ تی بوزا ژے چھ سوال کرنک حق کی ژے نمن قرآن سمجھ ژے نن صحیح بخاری حدیث مبارک من سمجھ کی بیان پر محمد رسول اللہ فرما راوی حدیث یا حذیفہ تعلم کتاب اللہ وڈو شر پتہ فتنہ پتی بے خیر پتی بے شر یہ تسلسل روز جاری تعلم کتاب اللہ مسلمان شمان من کی اس دور سے وچک تعلم کتاب اللہ سے پر قرآن مجید سے ہچ قرآن مجید وتب معافی ہچن پت گزی من تعلیمات پہ عمل پیرا یمچ نشان دی ہے قرآن مجید کری اسے دون چیزن نشان دی اخ قرآن ہچن امچ تعلیم امتس حاصل کریں اور ام پت علم پت انسان صاحب ایمانس ام کن تعلیمات پر بنیادی طور عمل پیرا گھن حذیفہ بن الیمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمان کہ مے کر وصیت محمد رسول اللہ تعلم کتاب اللہ ات فائدہ تمہ پتہ اس شرح کر پن کہ یم سات فتن آسن یا خیر آس شر آس یا خیر آس اگر یہ کتاب علم سے حاصل ایسی تیلی بات نائی نی چھے شر کن تی زمان اس اندر نقصان تکیاز سوشک دین زانان اور قرآن زانان مگر حالات گسن مسلمان اس ام سات خراب فرمو کی انما الفتنتو اذا اشتبه عليك الحق والباطل ثم لا تدري ايهما تتبع يم سات شرط خير حق باطل خلط كس شو كانت كتابي تعليم جاسي سچت مسلمان اس پرت کان سیما من تعلم کتاب اللہ قرآن پڑھو سنس ماس اس اندر چا بد قسمتی روزم یچ مسلمان اس علمی دینی مجلس آگو بازر اس اندر نہ دینی مجلس اندر یہ معیار آمد بنانا چاہیے ونانو سے سوچ تی بوزا چچن سوال کرنک حق کی ژے نمن قرآن سمجھ ژے نن صحیح بخاری حدیث مبارک من سمجھ کی یہ تعلیم ایمان دین دینی مجلس اندر مگر اس بیان کرمت محمد رسول اللہ تعلم کتاب اللہ سپر پان فرمو حذیفہ بن الیمان رضی اللہ تعالی عنہ یم سات حق تو باطل خلط ملد گس ام سات ون انسان بکہ چیز پت پک پت پت فرمو فتل کل فتنہ اسے فتنہ گاو نا اس انسان سمجھی فتنہ سو چھو انسان واضح ہے یہ چھو فتنہ یہ چھو کھور یہ چھو شر
مگر فتنہ منسوخ بوڑ بار فتنہ یم سات انسان خرس شرس فرق یہ کر